ویڈیو کرو بھیا ٹھیک ہے ویڈیو ہاں جاوید صاحب آپ کیا بولنا چاہتے ہو؟ دیکھیے آپ یہاں یہ باٹا والا روڈ ہے یہاں پہ دیکھو حالت کیا ہے گاڑیاں پھنسی ہوئی ہیں کوئی کچھ نہیں دیکھ رہا ہے اور لوگ بھی مصیبت میں ہیں لوگ خود کام کر رہے ہیں یہ یہاں کے لوگوں کی ذمہ داری نہیں تھی یہ یہاں کے ٹھیکیداروں کی ذمہ داری تھی ٹھیکیدار یہاں کام ہی نہیں کر رہے ہیں دیکھو حالت کیا ہے لوگوں کی حالت دیکھو آپ کوئی نہیں دیکھ رہا ہے یہاں پہ اس لیے ہم مہربانی کرنا چاہتے ہیں کہ پوری ایڈمنسٹریشن یہاں پہ آئے اور روڈ کو دیکھے اور آپ کیا کہنا چاہتے ہو پیپر